बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की तारीख का आज बड़ा ही बदतरीन और भयानक दिन है। आप जानते हैं कि इस वक्त तक 6 चर्च जलाए जा चुके हैं और जो मसीही बरादरी है उनके घरों को शदीद लूटा जा रहा है, इतनी बुरी तरह लूटा जा रहा है कि जिसकी इंतहा नहीं है। और तहरीक लब्बैक ने ऐलान कर दिया है कि जब तक ये फांसी बंदा नहीं चढ़ता हम पीछे नहीं हटने वाले। इस सारी सूरत हाल के अंदर आपने अगर बदतरीन मनाजिर देखने हो तो ये देखिए, यानी इतनी बुरी तरह पुलिस कभी जिंदगी में पाकिस्तान में आपको बेबस नजर नहीं आती। वैसे इनसे अगर किसी निहत्ते बंदे के ऊपर कुछ भी करवाना है तो आप इनसे केसेस करवा लें, इनसे यानी जितना मर्जी जुल्म करवा ले, लेकिन इनसे ये जत्था कंट्रोल नहीं होता। और पुलिस मुकम्मल तौर पर बेबस है, इतनी बेबस है कि इस वक्त उन्होंने कहा है अथॉरिटीज को कि सर यहाँ पे हालात बिल्कुल कंट्रोल से बाहर हो गए हैं, ये हमारे कंट्रोल में नहीं रहे, तो आप इमीडिएटली रेंजर्स भेजें। 150 लोग यानी दस्ते जो हैं वो अर्जेंट बेसिस के ऊपर लाहौर से जड़ावाला जो फैसलाबाद की तहसील है वहाँ पर रवाना किए गए हैं। और पंजाब के अंदर गालिबन ये भी सूरत हाल है, यानी जड़ावाला और दीगर साइड के ऊपर यानी एमरजेंसी किसी सूरत हाल नाफिज की जा सकती है। अभी इसी बारे में कोई ना कोई मामला सामने आएगा। अब ये मामला हुआ क्या है? ये मामला हुआ है, ये आपकी स्क्रीन पर चंद और आँख हैं, ये असल में बेहुरमती की किसी ने, और ये इसके बारे में कहा जा रहा है कि जी ये वो डॉक्यूमेंट्स थे कि जिसकी बेहुरमती, अभी इसकी जांच पड़ताल होना बाकी है, क्या है ठीक है, साजिश है, रियल है, जो भी। इस सारी सूरत हाल में मुबैना ये जो बेहुरमती हुई है इसमें मुजाहिरीन मसीह बरादरी पर दावा बोला है। और वो कह रहे हैं कि जब दावा बोला था तकरीबन सुबह 8-9 बजे का टाइम था, तो हमने पुलिस वालों को कहा है कि देखो हमें मारने के लिए आए हैं, और पुलिस वक्त पर नहीं पहुंची। एक चर्च जलाया है, दूसरा चर्च जलाया है, फिर तीसरा चर्च जलाया है। और आप देखिए कि उसके बाद ये सरकारी यानी डीसी का ऑफिस, ये किसी और ने किया होता तो इन लोगों ने उसके ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे दर्ज कर देने थे। इन्होंने जाकर डीसी का ऑफिस जो है वो बुरी तरह सरकारी इमारतों में तोड़फोड़ की है, और इतने हालात कशीदा हैं कि इस वक्त रेंजर्स को बुलाना पड़ा है। असल में बुध की सुबह ईसा नगरी नामी इलाका है, यहाँ पर जो जड़ावाला में तकरीबन 5% के करीब रहते हैं मसीही लोग, और मसीही बरादरी के जो लोग रहते हैं, यानी आप ये समझ लें कि आम रूटीन के अंदर ज़्यादातर ईसा नगरी में ये लोग रहते हैं। उन्होंने कहा कि चंद नौजवानों की जानिब से कुरान के औराक की बेहुरमती की गई है, और ये इतलात शहर और दीगर सोशल मीडिया पर जब इन्होंने फैलाई तो 9 बजे के करीब लोग सैनमा चौक में इकट्ठे हो गए। और ये जो बीमार जहनीत का शख्स है, इस पागल इंसान ने कहा ओ तुसी घरां दे विच नाश्ते खा रहे हो, निकलो बाहर, ओ तुहाडे दीन जड़ा वे ओदे ते हमला। ये काम इनका क्या है? इस पागल जत्थे का क्या काम है? ये पुलिस का काम है कि पुलिस उसको पकड़े। यानी आप एक बात बताइए, अगर किसी शख्स ने बेहुरमती की है उसको सजा दें, उसको लटकाएं, जो मर्जी करें। आपने 6 चर्चे जला दिए, आपने लोगों के घर नजरे आतिश कर दिए हैं, इतनी लूटमार की है, ये दीन के नाम पर आप सारा काम कर रहे हैं। और फिर हर जगह लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे लगाते, जिसने जिंदगी में कभी हलाल भी ना खाया हो वो भी पीछे उड़ के आ जाता नारे मारते हुए। यानी इस मुल्क की सूरत हाल है। भाई आपका काम है, जिसने किया है उन बंदों को पकड़े, उनके खिलाफ केस चलाए। आप उसको हाथ भी नहीं लगा सकते अगर उस बंदे ने किया, क्योंकि कानून सजा देगा उसको। और पुलिस बेबस नजर आ रही है, और पुलिस वाले उनके आगे इतने बेबस है कि उनको ये डर है कि हमारे ऊपर ही ना ये चढ़ दौड़े। अब इस सूरत हाल में जो हुजूम था, जट्ठा था, ये ईसा नगरी मोहल्ले में एक चर्च को इन्होंने निशाना बनाया। इसके अलावा 125 किलोमीटर दूर जाकर टेलीफोन एक्सचेंज के पास एक चर्च था, इसको भी उन्होंने निशाना बनाया। ये तो असल में एक छोटा सा शहर है जड़ावाला, और यहाँ पर लोग जो हैं यानी वो कहते हैं कि हमारे घरों को आग लगा दी है। यानी अगर किसी ने बेहुरमती की है तो बताइए XYZ का क्या लेना देना है, किसी फादर का क्या लेना देना है, किसी बेचारे चर्च वाले का क्या लेना देना। और आपने उनकी बाइबल जला दी है। यानी इस्लाम, अगर किसी ने कुरान की बेहुरमती की है उसको कड़ी से कड़ी सजा दे, लेकिन पहले उस पर साबित हो जाए। इस सारे सूरत हाल में हमें क्या राइट है कि हम किसी भी मजहब की जाकर उनकी यानी किताब को जला दें, बाइबल को आप जला दें? ये इससे बड़ी गुस्ताखी क्या हो सकती है? अब आप सोचिए, इस वाक़े के बाद एसी जड़ावाला शौकत मसीह थे, उनको भी हटा दिया गया है।
یعنی آپ سوچئے ذرا کہ وہاں پر وہ گئے، انہوں نے کہا کہ صبح 8-9 بجے کے درمیان ہی سارے کا سارا معاملہ ہوا، ڈنڈے اٹھا رکھے تھے انہوں نے، اور پھر اے سی جڑا والا کے دفتر پر جا کر حملہ کیا، اور تقریباً اس ساری صورتحال میں وہ اپنی جان بچا کر یہاں سے نکلے۔ اب آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ یہ معاملہ فجر کی نماز کے بعد اطلاع ملی ہے، اور اس کے بعد سے شروع ہو گیا، لوگوں کہہ رہے کہ تسی ناشتے کر، یہ بندہ پاگل انسان، یہ بیمار ذہنیت کے پاگل لوگ، او جی تسی ناشتے کر رہے ہو، تہاڈا دین خطرے وچ ہے۔ بھئی تیرا کیا کام ہے؟ یہ پولیس کا کام ہے۔ اب پورے ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ نے پیدا کر دی ہے۔ جنہوں نے ان طاقتوں کو بنایا ہے، پوچھے جا کے ان سے، اب 40 سال ہو گئے ہیں، اب تو ہمارے گلے پڑیں گے ہی نہیں یہ سارے۔ 15 مکانات کو آگ لگی ہے۔ اب ایک بات بتائیے، ایک بندہ، 2 بندہ، یا جتنے بھی لوگ ہیں، 1-2 لوگ جنہوں نے بے حرمتی کی ہے، پہلے ان پر ثابت کرنا، ان کو آپ گرفتار کریں، ان کے اوپر پورا کیس چلائیں۔ لیکن اس ساری صورتحال میں ان 15 گھر جو ہے، یہ بیچارے جو غریب رہتے تھے، ان کا کیا قصور ہے؟ جن کے گھر 15 کے 15 جلا دیے، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پولیس نے کرسچن کالونی کو خالی کروا لیا ہے، اور کہا ہے کہ امیڈیٹلی آپ اپنے ڈاکومنٹس پکڑیں، چیزیں پکڑیں، جن بیچاروں کے پاس جو کچھ تھا وہ لے کر نکل کے پیچھے سب کچھ جلا دیا۔ اور اس صورتحال کے اندر پتہ یہ چلا ہے کہ پیچھے جو ان کے گھروں سے مل رہا ہے، وہ دین کے نام کے اوپر اس کو لوٹا جا رہا ہے، اس کو کھایا جا رہا ہے، مکانات کو آپ نے پوری طرح راکھ کر دیا۔ سوچئے ذرا کہ اس ساری صورتحال میں جو بندے وہ تو فرار ہو گئے ہیں، جنہوں نے بھی مبینہ طور پر بے حرمتی کی ہے وہ تو فرار ہو گئے ہیں، اور اس صورتحال کے اندر ایک نہیں کئی شہروں میں اب یہ موٹر وے پر بھی پہنچ گئے ہیں، فلانی جگہ پر پولیس مکمل طور پر بے بس ہے۔ آپ سوچئے ذرا کہ شہر میں 6 گرجا گھر جلائے جا چکے ہیں، اور ایک پاسٹر ہے، وہ کہتے ہیں میرے گھر کو بھی جلا دیا۔ اس کا میرا کیا لینا دینا ہے؟ میرے پاس آئے، اگر کسی نے بے حرمتی کی ہے تو میں اس کے خلاف کھڑا ہوں گا، بلکہ آپ کے ساتھ جا کر اس کو سزا دوں گا کہ نہ ہمارا مذہب کہتا ہے۔ اور بتائیے اسلام کیسے کہتا ہے کہ آپ کسی کے مذہب کو جا کر نقصان پہنچائیں؟ اگر ایک بندے نے ظلم کیا ہے تو کیا پوری آپ برادری کو سزا دیں گے؟ بتائیے تو صحیح نا، کیا اس طرح ہوتا ہے پوری دنیا کے اندر؟ اب یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم پورے ملک کے اندر جائیں گے۔ اس وقت جتنے بھی پاکستان کے اندر چرچ ہیں، وہاں پر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے کہ کسی بھی وقت یہ کوئی جتھا اٹھے گا اور اٹھ کر جا کر وہ کر دے گا۔ اتنا ظلم یار! ایسے ہوتے ہیں معاشرے کے اندر، بیمار ذہنیت۔ یہ معاشرہ آپ کا مثال قائم کرتے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اٹھے ہیں، جس نے زندگی میں ان میں سے جتنے مظاہرین ہیں، 99.99% لوگوں نے نماز بھی نہیں پڑھی ہوگی فجر کے بعد، اور اٹھ کر آ گئے ہیں۔ انہوں نے نماز بھی نہیں پڑھی، ان کو پتہ نہیں، ان کو وضو نہیں کرنا آتا ہوگا، جنہوں نے جا کر یہ سارے نعرے مار کر کیا۔ یہ سمجھے ہم گھر جلائیں گے اور جنت اپنی پکی کر لیں گے۔ آپ نے، اسلام یہ کہتا ہے کسی کی آپ پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ جن لوگوں نے کیا آپ ان کی پراپرٹی کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے، قانون ان کو سزا دے گا۔ آپ کیوں ہاتھ میں لیتے ہیں؟ اور آپ سب سے پہلے آپ کو وہاں ثابت کرنا ہوگا کہ فلانے بندے نے کیا، اس کے بلکہ یہ کیس سٹرونگ تھا، اس میں کچھ گواہ بھی موجود ہیں، اور یہ کیس بڑا اچھا بن سکتا ہے، سٹرونگ مثال قائم ہو سکتی ہے کسی نے کچھ کیا ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر آپ جائیں ان کے گھروں میں اور جا کر جلا ڈالیں۔ کسی بیچاری کا پتہ نہیں کس طرح کسی کا زیور پڑا ہے، کسی کا کچھ پڑا ہے، اپنا 15 لوگوں کا اپنے خاندانوں کا گھر جلا دیا ہے۔ تو بتائیے ساری صورتحال کے اندر اب یہ بھی کچھ نہیں پتا کہ ہو سکتا ہے وہ گھر کسی مسلمان کا ہو، کسی نے ان کو کرائے پر دیا ہو، اور پتہ چلے آپ نے کسی مسلمان کا گھر جلا دیا۔ یعنی یہ ایسی بھی صورتحال ہے؟ شرم نہیں آتی ہمیں؟ ہم نے ہاتھ میں، ہم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے، اور دنیا میں سب سے زیادہ زنا پاکستان میں ہوتا ہے، شراب سب سے زیادہ پی جاتی ہے، بدکاری سب سے زیادہ یہاں پر ہوتی ہے۔ حرام آپ پورے ملک میں چلے جائیں، آپ کو خالص دودھ نہ ملے۔ آپ یعنی حالت یہ ہے کہ یہودیوں کی کوکو کولا اور کیمیکل دودھ آپ مسلمانوں کا، یہ ہے ہماری حالت۔ دین ہمیں یہ سکھاتا ہے، جو دین سکھاتا ہے اس کو فالو نہیں کیا۔ اسلام نے کہا ہے کہ کسی کی بھی آپ نے جان لی ہے جو معصوم ہے تو آپ نے پوری انسانیت کی جان لی ہے۔ اتنا سختی سے وعید آپ کو کی گئی ہے کہ آپ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ جو دین ہمیں کہتا ہے کہ جنگ کے دوران آپ نے عورتوں، بچوں، بوڑھوں کا، اور ایون کہ آپ نے درختوں کو، اور یہ کسی کو ناحق نہیں مارنا، آپ مار ہی نہیں سکتے کسی کو، تو آپ گھر اور پراپرٹی جلانا تو بڑی دور کی بات ہے۔ کیا پتہ نہیں کتنے گھر جو ایسے ہیں جو وہاں پر مسیح برادری رہ رہے ہو، مسلم کے ہوں، اور پھر آپ نے، بلکہ ان کے نہ بھی ہوتے، مسیحیوں کے بھی ہوتے، تو آپ کو جلانے کا حق نہیں ہے ان کا، جو مرضی آپ کر لیں۔
ایک دو بندے نے قصور کیا، آپ نے پوری کالونی کو نشانہ بنا دیے، 6 چرچ آپ نے جلا دیے اور باقیوں کے اوپر سیکیورٹی حالت ہے. اور پولیس پوچھے ذرا اس نااہل جمعہ بازار پولیس سے، یہ آپ کے ملک کی صورت حال ہے کہ کسی طرح یا لا اینڈ آرڈر نہیں ہے، پوری طرح بیمار ذہنیت اس وقت ہو چکی ہے سوسائٹی کی. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.